کروڑ پکا 22 رجب کے کونڈے نیاز حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام عقید و احترام کے ساتھ منایا گیا. اس موقع پر حلوہ پوڑی اور کھیر کی نیاز تقسیم کی گئی اور آخر میں ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعائیں بھی مانگی گئی. مزید دیکھتے ہیں اسٹین خان کی اس رپورٹ میں. ملک بھر کے دیگر شہروں کی طرح کروڑ پکا شہر نور شاہ گیلانی اور اس کے گرد نواح میں جو ہے 22 رجب کے کنڈے منت و نیاز حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا. اس موقع پر شہریوں نے صبح فجر کے وقت اپنے اپنے گھروں میں جو ہے لنگر و نیاز حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کے سلسلے میں جو ہے حلوہ پوری اور کھیر کی نیازیں تقسیم کی ہیں اور آخر میں جو ہے ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعائیں کی گئی ہیں. میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ نور شاہ گیلانی میں یہ 22 رجب کے کنڈے منت و نیاز حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کا سلسلہ جو ہے 150 سال پرانی تاریخ سے چلا آ رہا ہے اور ہر سال جو ہے اسی طرح 22 رجب کے کنڈے جو ہے عقیدت و احترام کے ساتھ جو ہے منائے جاتے ہیں. جی